vivant! Justice! Vivant! Justice! Vivant! Justice! Jagat Bhishe! Hai hai! Jagat Bhishe! کافی سارے میریٹوریس بچے جو ہیں وہ ڈراپ آؤٹ ہو گئے, جو کہ چار چار سال سے سر دے رہے ہیں, اور ان کو جو میرٹ رہا ہے پچھلے ایگزاموں میں وہ کافی بہت اچھا رہا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ابھی جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں وہ ڈیجیٹل جو مارکنگ ہوتی ہے اس کے لیے ہیں, کیونکہ ڈیجیٹل مارکنگ جو کنسرن تھا وہ بہت کم تھا, ہمیں پتہ بھی نہیں تھا, اور کل شام کو ہی ہمیں پتہ چلا کہ ڈیجیٹل مارکنگ ہو رہی ہے جو جس میں کافی سارے ایررز بھی ہو سکتے ہیں. ہم نے اس ٹائم کوئی غلطی نہیں کی ہے, ہم نے بہت اچھے سے پیپرز کرے ہیں, بہت اچھے پیپر ہوئے ہمارے, مطلب 1250 میں ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ میرے مینس میں اس باری آ جائیں گے مارکس, لیکن میں کہیں میرٹ لسٹ میں فال ہی نہیں کری. ہم کہہ رہے ہیں پی ایس سی کو کہ ہمارے آنسر شیٹس ہمیں دکھائیے, یا ہم کوئی انڈیپینڈنٹ پروب, جوڈیشل پروب اس میں ہو جائے, تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمیں کیوں میرٹ لسٹ میں ہم کیوں نہیں فال کر رہے ہیں.